अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम हजरात, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको शब क़द्र के बारे में बताने जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत से लोग हैं जिनको बहुत कन्फ्यूज़न रहता है कि शब क़द्र कौन सी रातें हैं, कब कब आती हैं, रमज़ान के किस अशरे में होती हैं और इन रातों में हम क्या पढ़ें, क्या इबादत करें, क्या अल्लाह ताला से मांगें, दुआएं कैसे मांगें, क्या चीज़ मांगें दुआओं में। ये बहुत कन्फ्यूज़न रहता है। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह मैं इन तमाम बातों को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। पहली बात तो यह है कि शब क़द्र बहुत अहम रात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शब क़द्र का ज़िक्र कुरान करीम में 2 सूरतों में किया है। एक अम्मा के बारे में सूरत और एक सूरत दुखान में है। कहीं तो उसको फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने इस रात में यानी क़द्र की रात में यानी शब क़द्र में कुरान करीम को नाजिल फरमाया। कहीं फरमाया सूरह दुखान में इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, यानी इसको मुबारक रात कहा कि कुरान करीम को हमने मुबारक रात में उतारा है। फिर फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, कि इस रात में फरिश्ते उतरते हैं, फरिश्ते नाजिल होते हैं और जो इबादत करते हैं उनकी दुआओं में शामिल होते हैं। हदीसों में इस तरीके की तशरीआत हैं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत अहम रात है। कहीं फरमाया कि इस रात के अंदर अहम फैसले लिए जाते हैं। तो कुल मिलाकर इस रात की बड़ी अहमियत है। हमारे माशरे के अंदर अभी इससे पहले, रमज़ान से पहले शब बारात आती है 15 शाबान को, उसकी बड़ी अहमियत दी जाती है। और हालांकि शब बारात में और शब क़द्र में एक तरह ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसकी शब क़द्र की बड़ी अहमियत है, लेकिन होता क्या है, शब बारात में तो लोग मस्जिदों में भर जाते हैं, सारी सारी रात इबादत करते हैं, उसमें भी करना चाहिए, लेकिन शब क़द्र तो उससे बहुत ज़्यादा अफजल और बहुत ज़्यादा अहमियत की रात है। इसमें होता है क्या, इस मस्जिदें वीरान रहती हैं, लोगों को पता ही नहीं रहता कि आज शब क़द्र की रात है, आज हमें जागना है, आज हमें इबादत करनी, पता नहीं रहता है लोगों को। हालांकि इसमें और ज़्यादा हमको इबादत करनी चाहिए। तो इसलिए मैं आपको बताऊं कि शब क़द्र कौन सी रातों में है। पहले तो यह है कि रमज़ानुल मुबारक में होती है रात, ये क्लियर है बिल्कुल, लेकिन कब होती है इसमें फिर थोड़ा सा इख्तिलाफ है। लेकिन ज़्यादा यकीनी यह है कि ये रमज़ान के आखिरी अशरे में आती है। रमज़ान का जो आखिरी अशरा होता है, यानी 20 रोज़ों के बाद, उसमें शब क़द्र आती है। ये रात फजीलत रात उसमें आती है। लेकिन उसमें भी फिर ये है कि कुछ यकीनी, ज़्यादा यकीनी ये है कि ताक़ रातों में आती है, जैसे 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात और 27वीं रात और 29वीं रात। इन रातों में शब क़द्र हुआ करती है। लेकिन हमें होना तो ये चाहिए कि पूरे रमज़ान में हम इबादत करें, लेकिन जब आखिरी अशरा हो तो इबादत को हमें और ज़्यादा बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि वो निकलता हुआ रमज़ान है, रमज़ान हमारे हाथों से जा रहा है। हमने जो इबादत सही नहीं कर पाए, ज़्यादा नहीं कर पाए, इसलिए उसमें और ज़्यादा इबादत कर लें। फिर और ज़्यादा उसमें ताक़ रातों में हमें इबादत करनी चाहिए, क्योंकि ताक़ रातों में शब क़द्र का सबूत है कि ताक़ रातों में ज़्यादा सबूत है, यकीनी है कि इन रातों में हुआ करती है। हमारे माशरे में अगर किसी को पता है इन रातों के बारे में, तो कोई जानता तो ये कहते हैं कि 27वीं रात को शब क़द्र होती है, कोई कहता नहीं 25 को होती है। तो मैं ये बता दूं कि उसमें भी क्लियर नहीं है। 21वीं शब में भी हो सकती है, 23 में भी हो सकती है, 25वें में भी होती है, 27वें में भी हो सकती है, 29वीं शब में भी हो सकती है, किसी में भी हो सकती है। तो इसलिए हमें आखिरी अशरे में बहुत ज़्यादा इबादत करनी चाहिए और 27 और ताक़ रातों में और ज़्यादा बढ़ा देनी चाहिए। अब मसला आता है कि हम इसमें इबादत क्या करें। अब हम देखते हैं कि रमज़ानुल मुबारक जैसे कि आता है, शब क़द्र करीब आती हैं, ताक़ रातें करीब आती हैं, तो सोशल मीडिया पर और वैसे भी बहुत अफवाह उड़ने लगती हैं कि ये इबादत करें और ये वजीफ़ा पढ़ें तो आपको ये सवाब होगा, ऐसे नमाज पढ़ें तो इतनी आपको सवाब मिलेगा, और ये पढ़ लें तो इस तरीके से आप कामयाब हो जाएंगे। तो मैं आपको बताऊं कि शब क़द्र के लिए कोई भी ख़ास इबादत शरीयत के अंदर मौजूद नहीं है। कोई भी इबादत कुरान करीम और अहादीस से साबित नहीं कि ये ख़ास इबादत शब क़द्र के लिए, कोई इबादत नहीं साबित। कोई कितना भी कहें आपसे, कुछ होते हैं कहने वाले जो अपनी वीडियो को शेयर करना चाहते हैं, सब्सक्राइबर चाहते हैं, आपको कस्टमर बनाना चाहते हैं, और जाने क्या क्या चाहते हो, तो नई नई आपको फार्मूले देंगे कि ये पढ़ने से इतना सवाब है, ये इबादत करने से इतना सवाब है, ये मिल जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है। शरीयत के अंदर कुरान और हदीस में कोई भी इबादत ख़ास नहीं है शब क़द्र के लिए। लेकिन कौन सी इबादत करना है, वही रोज़ाना की इबादत है, वही जो मशहूर इबादत है, वही इबादत इसमें हमको करनी है। कोई ख़ास इबादत नहीं है।
جیسا کہ ہمیں نمازیں اور زیادہ پڑھنی یعنی نفل پڑھنے ہیں، ہم قرآن کریم کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کریں، اگر قرآن کریم سے تھک جائیں تو کچھ تسبیحات پڑھ لیں، اور جیسے کہ کلمہ طیبہ ہے، تسبیح فاطمہ ہیں، اور اسی طریقے سے درود شریف کی تسبیحات ہیں، اسی طریقے ذکر و اذکار میں ہم مشغول رہیں، قرآن کی تلاوت کرتے رہیں، نمازیں پڑھتے رہیں، اور سب سے زیادہ دعا کا اہتمام کریں، کہ دعا جو ہوتی ہے آتا ہے کہ عبادت کا مغز ہے، لیکن ہم دعا ہی بہت کم کرتے ہیں، ساری رات عبادت میں لگے رہیں گے جو عبادت کرنے والے لوگ ہیں، قرآن بھی پڑھتے رہیں گے، نمازیں بھی پڑھتے رہیں گے، اللہ کا ذکر بھی کرتے رہیں گے، تسبیحات بھی پڑھتے رہیں گے، لیکن دعا بہت کم مانگتے ہیں، حالانکہ دعا زیادہ سے زیادہ مانگنی چاہیے، بہت دعائیں مانگنی چاہیے، اور ایک خاص دعا اس کی یہ ہے کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اس دعا کا زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اس میں آخری عشرے میں، کون سی؟ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ زیادہ پڑھنی چاہیے، اور استغفار کریں، نمازیں پڑھیں، تلاوت کریں، اس طریقے کی عبادت کریں، اور کوئی خاص عبادت اس رات کے لیے نہیں ہے۔ اب ہم دعاؤں میں کیا مانگیں؟ تو دعاؤں میں یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم مانگیں کامیابی، اور کامیابی کیا چیز ہے؟ وہ خود قرآن کریم بیان کرتا ہے، فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ جو جہنم سے نجات پا گیا اور جنت میں داخل ہوگا، یہ سب سے بڑا کامیاب ہے۔ تو ہم سب سے زیادہ اللہ سے مانگیں، اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لیجئے اور جنت میں ہمیں داخل فرما دیجئے۔ دوسری چیز کیا مانگیں؟ ہدایت مانگیں، کیونکہ وہ راستہ مانگیں جو ہمیں جنت تک لے جاتا ہے، اس راستے سے پناہ مانگیں جو جہنم میں لے جاتا ہے۔ تو ہم جنت کا راستہ مانگیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمیں گناہوں سے بھی دور رکھیے، ہماری گناہوں سے بھی حفاظت فرمائیے۔ تو ہم سب سے پہلے جنت مانگیں، ہدایت مانگیں، ہدایت کا راستہ مانگیں، گناہوں سے توبہ استغفار کریں۔ گناہوں سے اگر ہم ایسا ہو گیا ہم گناہوں سے استغفار نہیں کرتے، توبہ نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت ہی دے دے، گناہ برابر کرتے رہیں، ایسا نہیں ہوتا، یہ بہت غلط بات ہے۔ ہم پہلے اپنے گناہوں سے توبہ مانگیں، گناہوں کا استغفار کریں، گناہوں سے گناہ نہ کرنے کا عزم کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اللہ ہمیں گناہوں سے بچا لیجئے، اور جنت کا راستہ مانگیں، جنت مانگیں، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ سے زیادہ مانگیں۔ پھر ہم اپنی کامیابی کی، دنیا کی کامیابی کے لیے مانگیں، والدین کی مغفرت بھی مانگیں، اور جو ہمارے دل میں چیز ہے وہ اللہ سے مانگیں، کیونکہ ہم ایک طرح سے بھکاری ہیں، اللہ دینے والا ہے، وہ خالق اور مالک ہے، ہم بھکاری ہیں، مزدور ہیں، ہم جو بھکاری کو اور مزدور کو ضرورت رہتی ہے وہ ہم اپنے خالق کائنات سے مانگیں، زیادہ سے زیادہ لو لگائیں۔ اور یہ آخری عشرہ ہے، پھر ہمارے ہاتھوں سے نکلنے والا ہے، رمضان جانے والا ہے، نہ جانے اگلے رمضان میں ہم رہے نہ رہے۔ اور آخر میں ایک چھوٹی سی حدیث میں آپ کو بتاؤں، حدیث کا ایک ٹکڑا ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک بار خطبہ دینے کے لیے ممبر پر چڑھ رہے تھے، اللہ کے رسول نے کہا آمین، پھر دوبارہ اگلی سیڑھی پہ جب قدم رکھا پھر کہا آمین، پھر اوپر جب چڑھے پھر کہا آمین۔ تو ان تینوں میں آمین کہا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول پہلا عمل آپ نے نہیں دیکھا ہم نے آپ کو ایسا کرتا ہوا، آج آپ نے آمین کہا، ایسا کیوں؟ تو اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہ کرائی تو وہ ہلاک اور برباد ہو جائے۔ تو میں نے کہا آمین، تو اللہ کے رسول نے کہا آمین۔ تو میرے دوستو بتائیے، اگر رمضان المبارک کا مہینہ نکل گیا اور ہم اپنی مغفرت نہ کرا سکے اور نہ ہماری مغفرت ہو سکی تو ہم اس بد دعا کی وجہ سے ہم تو ہلاک اور برباد ہو جائیں گے۔ تو اس لیے میرے دوستو اس دعا کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ جبرائیل علیہ السلام نے یہ بد دعا دی ہے، اللہ کے رسول نے آمین کہا ہے، اور یہ جملہ جو جبرائیل علیہ السلام لے کر کے آئے تھے اللہ کی طرف سے تھا، تو اس میں قبول ہونے میں کوئی شک ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے اگر ہماری مغفرت نہ ہوئی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ہلاک اور برباد ہو جائیں۔ اس لیے تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں، میرے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، اپنے بزرگوں کے لیے بھی دعا کریں، خاندان والوں کے لیے بھی، تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرما دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری مغفرت نہ ہو اور ہم ہلاک اور برباد ہو جائیں۔ اور ہو سکتا ہے اگلا رمضان ہم دیکھیں یا نہ دیکھیں، آئے نہ آئے، تو اسی رمضان کو آخری سمجھ کر اللہ کو راضی کر لیں، اللہ کو منا لیں، وہی عبادت کریں جو قرآن و حدیث سے ثابت ہے، اور زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگیں اور سب کے لیے دعا کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے شب قدر کے بارے میں کافی معلومات ہو گئی ہوگی۔ اب بھی کوئی کنفیوژن ہو تو آپ ہمیں کمنٹ میں اپنا سوال لکھ کے سینڈ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔